बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ईसन। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के अंदर क्या डिबेट चल रही है और मुमकिन तौर पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आने वाले चंद दिनों में क्या पोजीशन लेने जा रही है, अब ज़रा देख लीजिए कि क्या कुछ होने जा रहा है। एक तो जाहिर है कि 27वीं आईनी तरमीम के उसमें आईनी अदालत के ऊपर मैं ऑलरेडी बात कर चुका। जजेस के ट्रांसफ़र के मामले में ये बात आपको मालूम है कि जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट है वो मसला है। वहाँ पर जो जजेस हैं, जो ख़त लिखने वाले जजेस हैं, जो फ़ैसले जो पसंद नहीं आते वो फ़ैसले देने वाले जजेस हैं, जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी हैं, जस्टिस एजाज़ इसहाक हैं, जस्टिस बाबर सत्तार हैं, जस्टिस समन रफ़त इम्तियाज़ हैं, जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी हैं। ये जो जजेस हैं इसके हवाले से बार बार 26वीं आईनी तरमीम में भी बात चल रही थी। आर्टिकल 200 में कुछ तब्दीली की जाएगी। हाई कोर्ट के मामला, ट्रांसफ़र ऑफ जजेस, उसमें पहले ये था कि जज को जो ट्रांसफ़र करना है उसमें जज का कंसेंट जो है वो ज़रूरी था कि वो मुत्तफ़िक हो अपने ट्रांसफ़र से, अपने तबादले से। वो भी चाहता हो, वो इत्तफ़ाक़ करे कि ठीक है मुझे इस हाई कोर्ट से उठाकर किसी और हाई कोर्ट में भेज दें। जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट है उनके जजेस को उठाकर दूसरे अदालतों में भेजने के लिए, तो जाहिर है कि जब जजेस के तबादले की बात हो रही है, कुछ तब्दीली की बात हो रही है, तो उसका मतलब और मकसद यही नज़र आता है कि जजेस का जो कंसेंट है उसको ख़त्म कर दिया जाएगा। इख्तियार हुकूमत के पास आ जाएगा कि जिस जज को उठाए, जिस मर्जी अदालत में भेज दे। तो ट्रांसफ़र ऑफ जजेस प्राइमरीली जो अदालतें हैं, अदालतों में नंबर गेम, जजेस के नंबर्स, फिर कोई सीनियर प्यून जज है उसकी टर्न आ रही है चीफ जस्टिस बनने की। अगर आपने उसको बनने से रोकना है, आप उसे किसी और अदालत में भेज दें जहाँ सीनियरिटी में वो नीचे चला जाए। तो ये तमाम मामलात हुकूमत अपने हाथ में मुमकिन तौर पर तजवीज़ ये है, इस मुजव्वज़ा मुसव्वदे के मुताबिक हुकूमत अपने हाथ में लेने जा रही है। फिर जो NFC वाला मामला है, अगेन अथॉर्नी सब्जेक्ट, सूबों का मामला, इस पर क्या करेंगे। अब आ जाते हैं आर्टिकल 243 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान। सबसे पहले देख लें कि जो आर्टिकल 243 है वो कहता क्या है। इससे पहले भी मैं ये ज़रूर बता दूं कि जो सदारती निज़ाम की बात चल रही थी, तो जाहिर है कि जो 27वीं आईनी तरमीम का इनिशियल ड्राफ्ट जो उसकी झलक सामने आई है, या जो उसके जो सब्जेक्ट्स जिनको वो एड्रेस करने जा रही है, उसमें सदारती निज़ाम की बात नहीं है। लेकिन ये वो स्टेप्स हैं जो एक डिफरेंट निज़ाम की तरफ पाकिस्तान को लेकर जा रहे हैं। आर्टिकल 243 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान कहता क्या है। आर्टिकल 243 जो है वो आर्म्ड फोर्सेस से मुतल्लिक है, अपॉइंटमेंट से मुतल्लिक है, और वो कहता यह है कि जो फेडरल गवर्नमेंट है, जो वफाकी हुकूमत है, उसके पास ये इख्तियार होगा, शैल हैव द कंट्रोल एंड कमांड ऑफ द आर्म्ड फोर्सेस। जो कमांड है आर्म्ड फोर्सेस की वो वफाकी हुकूमत के पास होगी, फेडरल गवर्नमेंट के पास होगी, और उसके सुप्रीम कमांडर होंगे सदर पाकिस्तान आर्म्ड फोर्सेस के। विदाउट प्रेजुडिस टू द जनरलिटी ऑफ द फोरगोइंग प्रोविजन, द सुप्रीम कमांड ऑफ द आर्म्ड फोर्सेस शैल वेस्ट इन द प्रेसिडेंट। के तमाम सिक्योरिटी फोर्सेस जो हमारी अफवाज हैं, बहरी फ़ौज है, बर्री फ़ौज है, और फिर जो पाकिस्तान की फ़ज़ाइया है, इनकी सुप्रीम कमांड जो है वो सदर पाकिस्तान के पास है आर्टिकल 243 के तहत। और प्रेसिडेंट आइन और कानून के मुताबिक उनके पास ये ताकत है कि वो रेज एंड मेंटेन द मिलिट्री के हवाले से नेवल और एयर फोर्सेस ऑफ पाकिस्तान एंड द रिजर्व ऑफ सच फोर्सेस, जो टू ग्रांट कमीशन इन सच फोर्सेस, कमीशन देना भी सदर पाकिस्तान करते हैं। और प्रेसिडेंट वज़ीर आज़म की एडवाइस के ऊपर अपॉइंटमेंट करेंगे। कौन कौन सी अपॉइंटमेंट सदर पाकिस्तान ने करनी है वज़ीर आज़म की एडवाइस पर? चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी, द चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, द चीफ ऑफ द नेवल स्टाफ एंड द चीफ ऑफ द एयर स्टाफ, एंड शेल ऑल्सो डिटर्मिन देयर सैलरीज एंड अलाउंसेस। कि इनकी तनख्वाहें, इनके मराद क्या होंगे। चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, चीफ ऑफ नेवल स्टाफ और चीफ ऑफ एयर स्टाफ, ये तमाम ज़िम्मेदारियाँ जो हैं वो सदर पाकिस्तान ने अदा करनी है, क्योंकि वो सुप्रीम कमांडर हैं। अब अगर इसमें कोई तरमीम की जाती है, जो बात हम सुनते आए हैं गुज़श्ता कुछ अरसे से, कि जो फील्ड मार्शल का टाइटल जो है वो दिया गया है सदर जो मौजूदा चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ हैं फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर, उनको इसका आइन में तज़किरा मौजूद नहीं है। इसको एक तजवीज़ सर्कुलेट कर रही है इस्लामाबाद के सियासी ड्राइंग रूम्स में, इस पर बात हो रही है। और वो तजवीज़ ये थी कि जो फील्ड मार्शल का ओहदा है इसको
آئین میں اس کو جگہ دی جائے, آئین میں اس کی ایکنالجمنٹ ہو, اور اس عہدے کے حوالے سے کہ اس کی مراد کیا ہوں گی, اس کی پاورز کیا ہوں گی, وہ ڈٹرمن کی جائیں. اور اس کا مدت کتنی ہوگی کہ اگر کوئی آرمی چیف فیلڈ مارشل یعنی وہ جنگ جیت جاتا ہے اور اس کی بنیاد پر حکومت ان کو فیلڈ مارشل کے عہدے پر ترقی دے دیتی ہے, تو پھر فیلڈ مارشل کتنے عرصے کے لیے ہوگا, کیا نیا آرمی چیف جو ہے وہ ان کی موجودگی میں آ سکتا ہے, اور پھر یہ تمام اپوائنٹمنٹس یہ کس کا اختیار ہوگا, کیا صدر پاکستان نے اپوائنٹ کرنا ہے چیف آف آرمی سٹاف, چیف آف نیول سٹاف, چیف آف ایئر سٹاف, یا پھر یہ تمام طاقت جو ہے وہ فیلڈ مارشل کے پاس چلی جائے گی. تو یہ ایک بہت ہی اہم سبجیکٹ ہے. ابھی کسی کو نہیں معلوم کہ اس آرٹیکل میں جو تبدیلی ہے وہ کس حد تک کی جا رہی ہے. کیا صدر پاکستان کو سپریم کمانڈر ختم کیا جا رہا ہے, کیا سپریم کمانڈر جو ہے وہ فیلڈ مارشل ہوں گے, کیا اس کے عہدے کی کوئی مدت ہوگی 5 سال 10 سال, اور کیا ان کی موجودگی میں ایک اور آرمی چیف جو ہے وہ اپوائنٹ ہو سکتا ہے اور وہ تمام چیفز سروسز چیفز کی اپوائنٹمنٹ کریں گے. یہ وہ تمام جو سوالات ہیں وہ آرٹیکل 243 کے ضمن میں ایڈریس ہونے جا رہے ہیں, اور بہت ہی امپورٹنٹ ہوگا اس تمام معاملے میں کہ پاکستان کی سیاسی جماعتیں اس کے اوپر کیا بات کرتی ہیں, اور پھر جو ٹینیور ہے, پھر اس کے بعد نوٹیفیکیشن ہونا ہے نہیں ہونا, پہلے قوانین میں کیا تبدیلی ہو چکی ہے, اس کو آنے والے دنوں میں ہم مختلف جزیات میں ضرور ڈسکس کریں گے. اب آ جائیں کہ اس کے بعد ریٹرن جو ہے وہ ایجوکیشن کا, پاپولیشن پلاننگ کا فیڈریشن کے پاس جانا, اور ای سی پی الیکشن کمیشن آف پاکستان, اس میں ڈیڈ لاک جو ہے اپوائنٹمنٹ آف چیف الیکشن کمشنر یا جو قیام ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان کا, جس کا اختیار ہے کہ جس نے جو کرنا ہے آئندہ انتخابات کروانے ہیں, اس کا اختیار کیسے ہوگا. ایک تو ظاہر ہے کہ 18ویں آئینی ترمیم میں جو کچھ ہوا اس میں کچھ چیزوں کی واپسی جو ہے ریورسل وہ ہونے جا رہا ہے, لیکن زیادہ امپورٹنٹ اور زیادہ اہم یہ ہے, آپ کو یاد ہوگا میں نے اپنی متعدد ویڈیوز میں کہا تھا کہ پاکستان پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نواز کی جو لڑائی ہو رہی ہے, اس لڑائی کا خاتمہ ہو جائے گا اگر 27ویں آئینی ترمیم آنی ہے, اور وہ لڑائی کا خاتمہ ہوا. پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری جتنا مرضی کہیں کہ 6 تاریخ کو ہونے جا رہی ہے سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی اور ہم اس میں ڈیسائیڈ کریں گے, لیکن اگر وہ مجبوری کا آپ کو تذکرہ یاد ہوگا کہ جب 26ویں آئینی ترمیم آئی تھی تو بلاول نے کہا تھا کہ ہم مجبور ہیں. آپ کو یاد ہوگا کہ جب یہ حکومت قائم ہونی تھی 8 فروری کے بعد, اس وقت سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کو بلاول نے بتایا تھا کہ ہم مجبور ہیں, ہمارے پاس کوئی چوائس نہیں ہے, اور اب بھی معاملہ چوائس کی طرف جا رہا ہے. وہ جو لڑائی کا خاتمہ ہوا ہے وہ لڑائی کا خاتمہ پاکستان پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کے درمیان جو سیز فائر ہوا, جو انگلی ہلا کر انگلیاں توڑنے کی بات مریم نواز صاحبہ کر رہی تھیں وہ بھگ سے اڑ گئی. پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف سے جو جوابی حملے کیے جا رہے تھے وہ ختم ہو گئے, اور اس کی ایک ہی وجہ تھی کہ 27ویں آئینی ترمیم آنی تھی. اور 27ویں آئینی ترمیم میں الیکشن کمیشن آف پاکستان کے حوالے سے ابھی تو معاملہ یہ ہے کہ جنوری میں جو موجودہ چیف الیکشن کمشنر ہیں سکندر سلطان راجہ, ان کا عہدہ ختم ہو چکا, ان کی مدت ختم ہو چکی, لیکن وہ کنٹینیو کر رہے ہیں بائی دا ورچیو آف دا فیکٹ کہ ہمارے آئین اور قانون میں اس کے حوالے سے کوئی مزید چیز موجود نہیں ہے. ابھی مروجہ طریقہ کار یہ ہے کہ وزیر اعظم اور جو لیڈر آف دی اپوزیشن ہیں وہ اتفاق رائے کے ساتھ نام جو ہے وہ فائنل کرتے ہیں, کون ہوگا چیف الیکشن کمشنر اور کس طریقے سے کمپوزیشن ہوگی الیکشن کمیشن آف پاکستان کی. اب اس میں جو ڈیڈ لاک ہے اس کے حوالے سے طریقہ کار بننے جا رہا ہے. ایسا نہیں ہے کہ شاید یہ اختیار صرف وزیر اعظم کے پاس چلا جائے یا اپوزیشن لیڈر کے پاس چلا جائے کہ اس نے تعینات کرنا ہے, اس نے اپوائنٹ کرنا ہے چیف الیکشن کمشنر کو, بلکہ اگر ان دونوں کے درمیان ایک ڈیڈ لاک پیدا ہو جاتا ہے تو پھر کیا یہ معاملہ کسی پارلیمانی کمیٹی کے پاس جائے گا, اس کی کمپوزیشن کیا ہوگی, اس میں کسی ڈیسائسو ووٹ کیسا ہو سکتا ہے, کیا ایون نمبر کی کمیٹی بنے گی یا آڈ نمبرز کی بنے گی, بائی میجورٹی ہوگا, کیا 2-3 ناموں میں, کس طریقے سے یہ طریقہ کار جو ہے وہ ایڈریس ہونے جا رہا ہے. اور ظاہر ہے کہ آئندہ آنے والے انتخابات میں الیکٹورل ریفارمز کی بہت زیادہ بات ہوتی ہے, کیا اس سے جڑا لیجسلیشن جو ہے وہ آنے والے وقت میں ہوگی, اس کا کیا نتیجہ نکلے گا. لیکن یہ میں آپ کو بتا سکتا ہوں کہ جو 27ویں آئینی ترمیم ہے اس کا منظرنامہ اب بالکل اس نے شیک کر
دیا ہے. جو موجودہ منظرنامہ تھا اس کو جو عدالتیں ہیں, جو وکلاء ہیں, وہ کس طریقے سے ریئیکٹ کریں گے. وکلاء تنظیموں میں جو ہے وہ اب جو الیکشن ہونا تھا وہ ہو چکا, نتائج آ چکے. بار بار یہ بات کی جا رہی تھی کہ جیسے ہی وہ نتائج آ جائیں گے, بار کاؤنسلز اور یہ تمام معاملات سیٹل ہو جائیں گے, تو اس کے بعد 27ویں آئینی ترمیم آئے گی. 27ویں آئینی ترمیم کے پروپوزلز, اس کے اوپر باتیں جو ہیں وہ چل رہی ہیں. ہم کچھ گفتگو صدر سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن رؤوف عطا ان کی سن چکے ہیں. کچھ گفتگو جو ہے وہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ صوبوں کے حوالے سے, چھوٹوں صوبوں کے حوالے سے بھی ایک بڑی بحث جو ہے وہ چلتی رہی ہے. پھر ریسنٹلی جو اسپیکر ہیں پنجاب اسمبلی کے ملک احمد خان, انہوں نے کہا کہ پنجاب جو ہے وہ باقاعدہ درخواست کر رہا ہے وفاق سے کہ بلدیاتی انتخابات یا فلاں معاملے کے اوپر آئینی ترمیم لائی جائے. اور پھر بہت سارے وکلاء اس میں ایکٹیو ہیں, وہ بات کرتے نظر آ رہے ہیں. کچھ سیاسی جماعتیں اس کے اوپر بات کرتی نظر آ رہی ہیں. جس طریقے سے چھوٹے صوبے والا معاملہ ہے اس کو سپورٹ کیا تھا جو استحکام پاکستان پارٹی ہے, اس کی طرف سے سٹیٹمنٹس آئے تھے. لیکن اب باقاعدہ منظرنامہ بڑا ہی دلچسپ ہونے جا رہا ہے. نومبر کا مہینہ پاکستان کی سیاست کے لیے یقیناً ایک بڑے عدم استحکام کا مہینہ تو ضرور ہوگا, لیکن اس مہینے میں ہونے والے واقعات کے تحت ڈٹرمن ہوگا کہ کیا آنے والے وقت میں یہ عدم استحکام بھرپور طریقے سے بڑھ جائے گا, کیا چیزیں مزید خراب ہو جائیں گی, یا پھر ایک مکمل جو تلاطم خیزی ہے اس میں ٹھہراؤ آ جائے گا اور پرسکوت ہوگا یہ سمندر. اس تمام معاملے پر گفتگو کا سلسلہ جاری رہے گا. اب تک کے لیے اتنا ہی, اجازت دیجیے, اللہ حافظ.